वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 13 मार्च बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज आपको नया कारोबार शुरू करने का मौका मिल सकता है, लेकिन अपनी जज्बातियत और बेसब्रेपन की वजह से आप अपना कीमती वक्त ज़ाया कर सकते हैं, जिसकी वजह से अपने साथी अफराद के साथ तू तकरार भी हो सकती है। अपने आप को नौजवान अफराद के करीब रखकर ही मुतहर्रिक बनाने में कामयाब हो सकेंगे। अगर आपको अचानक किसी जज्बाती मसले का सामना करना पड़े तो आपका मूड ख़राब हो सकता है। अपने आप को ख़राब सूरत हाल से बचाने के लिए मौजूदा सूरत हाल और हालात का इंतहाई गहराई और हकीकत पसंदी से जायज़ा लें, जबकि अपने मुखलिस दोस्तों की मदद भी हासिल करें। गैर इरादी तौर पर मुंह से कोई भी बात ना निकलने दें, वरना आपको शर्मिंदगी हो सकती है। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपको अपने फ़राइज़ की अदायगी में दुश्वारी पेश आ सकती है, जबकि गुफ्तो शनीद की सलाहियत बेहतर ना होने से आपको अपनी कारोबारी ज़िम्मेदारियों की तकमील में खुफिया रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे आपकी कारकर्दगी मुतासिर हो सकती है। अपने शरीके कार या साथियों से उलझने से बचें, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप अपनी मनमानी शुरू कर दें। इससे सिर्फ वक्त का ज़िया होगा और सेहत के मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। आज आपका वजदान मुनासिब और बेहतर अंदाज में काम ना कर रहा होगा, इसीलिए आपको अपने दोस्तों से मुशावरत करके ही हतमी फ़ैसला करना चाहिए। अपनी शरीके हयात के साथ जारी तलखी को ख़त्म करने के लिए बुज़ुर्गों की हदायत पर अमल करने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज आप कुछ ज़्यादा बेहतर मूड में ना होंगे, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे मसाइल सामने आएंगे कि जिनका हल तलाश करना ज़रूरी होगा, और ये मसाइल आपके घर से शुरू होकर आपके कारोबारी मामलात तक पहुंच सकते हैं। आपको अपने शरीके कार के साथ तलखी या तू तकरार नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपने जज्बात पर काबू पाकर अपनी गलत फहमी को दूर करना चाहिए। आज आपके मुंतखब करदा मंसूबे ज़्यादा बेहतर होने के बावजूद बहुत से अफराद को पसंद नहीं आएंगे। आपको इन हालात में ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। दूसरों के बारे में तनकीदी राय का इजहार करने में मोहतात रहें, और मामूल से हटकर अपने शरीके हयात के साथ लचकदार रवैया इख्तियार करना ही आपके लिए बेहतर होगा। कैंसर बुर्जे सरतान। आज किसी कारोबारी नाकामी की वजह से आपका मूड ख़राब हो सकता है, लेकिन मायूस ना हो, क्योंकि कल नया दिन और नए मौके आपके सामने होंगे। अपनी बातचीत की सलाहियत को बहुत बेहतर बनाने के अलावा माली की आसाराइयों से गुरेज करें। आज आपके काम काफ़ी ताख़ीर का शिकार हो सकते हैं, जिसका इल्ज़ाम आप पर लगाया जा सकता है। आपकी अमली सरगर्मियां सुस्त पड़ने की वजह से आपके घर वाले परेशान हो सकते हैं। आपको अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद की शिकायत और मसाइल को सुनकर इनका हल तलाश करने की कोशिशें करना होगी। आज के दिन अपनी सरगर्मियों को आगे बढ़ाने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि इसी में आपका फ़ायदा है। किसी जगह रिश्ते की बात चल सकती है। अगर पहले बात हो चुकी है तो शादी भी हो सकती है। लियो बुर्जे असद। आज आपको अपनी कारकर्दगी बेहतर बनानी होगी, लेकिन अपने कामों में जल्दबाजी से काम ना लें और ना ही किसी माली लेन देन में मुलविस होकर अपनी परेशानियों में इजाफ़ा करें। आज अपने जज्बाती मामलात को तरजीहन हल करने की कोशिशें करनी चाहिए, ताकि ये आपके लिए बोझ ना बन जाएं। बहुत से मामलात में आपको किसी सीनियर फ़र्द के मशवरों की ज़रूरत पेश आ सकती है, इसीलिए झिझक से काम ना लें। आज दिन के आगाज़ में ही किसी करीबी फ़र्द की जानिब से किसी नए कारोबार में शराकत दारी की पेशकश हो सकती है। आपको इसे कबूल कर लेना चाहिए, चाहे इसमें नज़र आने वाले फ़वाइद कम ही क्यों ना हो, लेकिन बेहतर होगा कि अपने प्यारों से मुशावरत करके ही कोई भी हतमी फ़ैसला करें।
ورگو برج سنبلہ۔ آج آپ کی عملی صلاحیتیں مناسب انداز میں متحرک نہ ہونے کی وجہ سے آپ ذہنی الجھاؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے اپنے قریبی ساتھیوں یا شریک کار کے ساتھ تلخ کلامی بھی کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ میں اضطرابی کیفیات پیدا ہونے سے آپ کی قوت برداشت بھی کم ہو سکتی ہے۔ ایسے میں آپ کے لیے کسی بھی نئی سرگرمی کو شروع کرنا مشکل ہوگا۔ آپ کو آج کسی نئے معاہدے پر دستخط نہیں کرنے چاہیے اور نہ ہی اہم فیصلوں کا عملی نفاذ کرنے کی کوشش کریں۔ آج مالی معاملات پر مشاورت کے دوران اپنے شریک حیات سے تلخی ہو سکتی ہے۔ شام میں اپنے دوست احباب سے ملاقات کرنے سے اپنا موڈ بحال کر پائیں گے۔ لبرا برج میزان۔ آج آپ کو اپنے وعدوں کی پاسداری ہر حال میں کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ اپنے معمولات میں سے وقت نکال کر آرام کریں۔ آپ کو اپنے خیالات کا اظہار کرنے میں احتیاط کرنی چاہیے۔ آپ کے لیے کسی قسم کی مالی کیاس آرائیوں کو پیش نظر رکھنا اپنے ساتھ ظلم کرنے کے مترادف ہوگا۔ آج کچھ عجیب و غریب سی صورتحال آپ کے سامنے ہوگی کہ ایک طرف آپ اپنی کاروباری سرگرمیوں کو شروع کرنے کے لیے متحرک ہوں گے اور دوسری طرف اپنے اہم اہداف کے حصول میں بھی بہت مصروف ہوں گے، لیکن ان سب معاملات میں فوری طور پر شاید آپ کو کوئی فائدہ نظر نہ آئے، مگر چند دنوں بعد یہ سب کچھ آپ کو اچھا خاصا فائدہ پہنچا سکے گا۔ اسکارپیو برج عقرب۔ آج آپ کو اپنی روزانہ کی سرگرمیوں کے بارے میں فکر مند نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنے سارے غم بھلا کر کامیابیوں کے حصول میں اپنے آپ کو وقف کرنا ہوگا۔ آج آپ اپنی سربلندی اور پیشہ ورانہ ترقی کی کوششوں میں مزید تیزی لانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ اس کام کے لیے آپ کا منتخب کردہ وقت مناسب نہیں ہے۔ اس لیے مکمل توجہ اور ہمت سے کام لے کر اپنے آپ کو مستقبل کے منصوبوں کے ساتھ نہ صرف ہم آہنگ بلکہ متحرک کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں تاکہ کوئی کمی باقی نہ رہ جائے۔ لیکن اس سارے عمل کے دوران آپ کے قریبی ساتھی، خاص کر آپ کی شریک حیات، آپ کے عدم تعاون کا شکوہ کر سکتی ہے۔ سیجیٹیریس برج قوس۔ آج آپ کے جذباتی دباؤ کی وجہ سے آپ کے انجام دیے گئے امور میں کوئی نہ کوئی خامی باقی رہ سکتی ہے، جسے دور کرنے کے لیے اپنے ساتھیوں کی مدد حاصل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ میں بے چینی اور اضطراب بھی پیدا ہو سکتا ہے، جس سے نہ تو ارد گرد کا ماحول اچھا لگے گا اور نہ ہی آپ کے کاموں میں رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ اپنے فرائض کی ادائیگی میں اپنے ساتھیوں کے تعاون کی وجہ سے بآسانی اپنے اہداف بھی حاصل کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں سے میل ملاقات کر کے اپنے آپ کو جذباتیت کی شدت سے بچائیں یا تل ملاحٹ کا شکار ہو کر تنہائی کا عذاب بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اپنے اندر شکوک و شبہات اور قیاس آرائیاں پیدا کرنے سے گریز کریں۔ کیپریکارن برج جدی۔ آج آپ کو اپنی غیر حقیقی اور غیر متعلقہ سوچوں پر قابو پانا ہوگا۔ اس کے بعد ہی موجودہ حالات کو مکمل توجہ اور گہرائی سے سمجھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی توجہ کو قائم رکھنے کے لیے اپنے منصوبوں کو الگ الگ رکھنا ہوگا، جبکہ ایک ساتھ کئی منصوبے شروع کرنے سے بھی گریز کرنا ہوگا، ورنہ مالی پریشانی کی وجہ سے ناکامی کے خدشات حقیقت بھی بن سکتے ہیں۔ دوسرے کئی نقصانات کے علاوہ سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ کوئی بھی کام مکمل نہیں ہوگا۔ آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے چونکہ آپ کی عملی صلاحیتیں خاطر خواہ متحرک نہ ہو سکیں گی، جس کی وجہ سے کسی قسم کی سرمایہ کاری کرنے یا کاروباری مفادات کے حصول کے لیے آج کا دن مناسب نہیں ہوگا۔ ایکویریس برج دل۔ آج اگر آپ نے کسی نئے کاروبار کا منصوبہ بنا رکھا ہے تو اسے شروع کرنے سے پہلے حقیقت پسندانہ سوچوں کو اپنانے کی کوشش کریں، کیونکہ غیر حقیقی سوچوں اور جذباتیت کے ساتھ شروع کیے گئے منصوبے کامیاب نہ ہو سکیں گے۔
ایسے میں آپ کو اپنی جذباتیت پر قابو رکھنا ہوگا کیونکہ آپ کے ارد گرد موجود افراد آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، جبکہ آپ کی شریک حیات بھی عملی طور پر آپ کے ساتھ ہوگی۔ اپنے تجربہ کار دوستوں کے پرخلوص تعاون پر یقین رکھنا بہتر ہوگا۔ اپنے بارے میں زیادہ جاننے کے باوجود دوسروں کی زبانی کچھ نہ کچھ سن کر پرسکون ہو سکیں گے، جبکہ آپ کو اپنے دوستوں سے میل ملاقات کا پروگرام بنانا چاہیے تاکہ دل کا بوجھ کم ہو سکے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو اپنے ذہنی الجھاؤ اور بے یقینی پر قابو پانے کے لیے کافی محنت سے کام لینا ہوگا، ورنہ آپ کی غیر حقیقی سوچیں آپ کی کارکردگی کو متاثر کرنے کے علاوہ آپ کے پرخلوص رشتوں پر بھی اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ اگر یہی کیفیات حاوی رہیں تو اپنے دوستوں کی ناراضگی کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ اس کے بہتر حل کے لیے اپنے آپ کو متحرک کریں اور اپنے اہم امور پر توجہ دینے کی کوشش کریں، جبکہ دوسروں سے بحث و مباحثہ نہ کریں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور دوسروں کو اپنے معاملات میں دخل اندازی نہ کرنے دیں۔ شام میں اپنے حالات کو پرسکون بنانے کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کا پروگرام بنانے کی کوشش کریں۔